मैं हूं इरशाद कोकर, आप देख रहे हैं थर्ड पार्टी एनालिस्ट। नाज़रीन, आज एक अनोखी रिपोर्ट से आपको आगाह करेंगे। वो अनोखी रिपोर्ट क्या है? वो है ख्वाजा सराओं के मतलब। ख्वाजा सराओं की डिमांड बढ़ गई है तमाम सियासी जमायतों में, मजहबी जमायतों में और एक आध कौम परस्त जमायत में भी। वो उनके पीछे लगे हुए हैं कि हमारी पार्टी की मेंबरशिप हासिल करें। वो उनको मेंबर बनाने पे लगे हुए हैं। और आपको इससे भी आगाह करेंगे कि ये ख्वाजा सरा बड़ी अहमियत के हामिल हैं। अब इनके मुतल्लिक कौन से सियासतदान की क्या सिफारिश आएगी, कौन से सियासतदान का पसंदीदा ख्वाजा सरा कौन ठहरेगा, किसको क्या मिलेगा। और बाकी ये भी है कि हक तलफी हर जगह पे है। हमने देखा है कि ये जो ख्वाजा सरा हैं, जो पैदाइशी बेचारे ख्वाजा सरा पैदा होते हैं, अक्सर उनमें पैदाइशी होते हैं, वहाँ भी हक तलफी ये है कि आपको 90% वहाँ भी जाली ट्रांसजेंडर्स मिलेंगे। ये ख्वाजा सरा, खदड़ा फ़कीर जिसको कहते हैं, वो आपको कैसे मिलेंगे। और यह भी आपको आगाह करेंगे कि ये जो अब मेंबरशिप का सिलसिला शुरू हुआ है, अब देखें कि उसमें जो बेरोज़गारी ये मामला, कोई जो नॉर्मल एक इंसान, खातून या मर्द, वो भी किस तरह जो है वो ख्वाजा सरा बनने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब उसको कौन रोकेगा, ये भी ज़रूरी है कि ऐसे जो है लोगों को कैसे रोका जाए। तो वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स के ज़रिए अपने आरा से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। ख्वाजा सरा, जिन्हें हम खदड़ा फ़कीर भी कहते हैं और उन्हें ट्रांसजेंडर भी कहते हैं। आपने देखा कि ये ट्रांसजेंडर का बिल, ये उसका भी बड़ा चर्चा रहा। अब ये भी हमारी तरह मखलूक है। मखलूक क्या, हमारी तरह इंसान है, जिसको हम तीसरी जिन्स कहते हैं। इनके पैदा होने में इनका कोई कसूर नहीं है। इनको भी खुदा ने पैदा किया है, अल्लाह ताला ने इनको पैदा किया है। उनको भी उसी निगाह से देखना चाहिए। और जैसे मैंने आपको बताया कि इनकी हक तलफी, बिल्कुल इनकी हक तलफी होती है। ये जो आपको ये शौकिया तौर पे ये डांसर, ये नाचने वाले या इस तरह की जो है तबीयत रखने वाले, वो भी अपने आप को जो है ख्वाजा सरा साबित करते हैं। वो नहीं है, वो चीटर हैं। अब इस पे अब गवर्नमेंट अगर कोई बोर्ड मेडिकल बोर्ड बने तो पता चले कि ये कौन असली हैं, कौन नकली है। यहाँ भी इनकी हक तलफी। बाकी असल बात आपको बताएं कि इनकी, जैसे मैंने आपको बताया कि अहमियत बढ़ गई है। अहमियत कैसे बढ़ गई है कि ये अभी आपने देखा कि लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन हुए। लोकल बॉडीज़ एक्ट में एक वो मामला है कि मखसूस नशस्तें 33% ख़वातीन की हैं और 5% नौजवान, 5% अक़लियती, 5% जो है पीजन वर्कर्स, मेहनत कश मज़दूर, और उन पे 1% अभी माज़ूर अफराद की भी, बिल्कुल माज़ूर अफराद का होना चाहिए। और 1% इसमें ख्वाजा सराओं का भी कोटा रखा गया है। लेकिन वो जो कोटा है, वो जो 1119 यूनियन काउंसिलें हैं और तकरीबन 499 यूनियन कमेटियाँ, उनमें ख्वाजा सराओं की और मज़दूर अफराद की इन्होंने कोटा नहीं रखी है। बाकी तमाम इदारों में रखी है। उस हिसाब से कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में भी 2 ख्वाजा सराओं का इंतखाब होगा। इस तरह पूरे सूबे में कराची के 25 टाउन समेत 45 टाउन में वो उसमें ये रखा गया है कि 1% या कम से कम एक, तो एक ख्वाजा सरा वहाँ भी आएगा। और 36 जो म्यूनसिपल कमेटियाँ हैं, वहाँ भी एक ख्वाजा सरा मखसूस नशस्त पे मुंतखब होंगे। और 143 जो टाउन कमेटियाँ हैं, वहाँ भी ये मुंतखब होंगे। अब ये ख्वाजा सरा, जैसे मैंने आपको बताया कि ज़ाहिर है मुंतखब होंगे, तो वो हर पार्टी की ये कोशिश है कि वो हमारी पार्टी में आएँ। ज़ाहिर है पार्टी की मेंबरशिप, तो वो उसी हिसाब से फिर वो उनको वो सारा कुछ मामलात वो मिलेंगे। अब ये जो मैंने आपको इदारे बताए, ये तकरीबन सिंध के ये जिनमें इनका कोटा है वो 252 ये इदारे बनते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया कि KMC में 2 उनके कोटा बनती है, क्योंकि 246 सीटें हैं तो 2। इस तरह हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जो है 160 यूनियन कमेटियाँ हैं, तो वहाँ भी ज़ाहिर है वो 1.5 से बढ़ गया, तो वहाँ भी उनका 2 कोटा बनती है। जहाँ तक कराची का मामला है, तो कराची में ये 2 सीटें जो ख्वाजा सराओं की वो क्लियर है। एक पीपल्स पार्टी का बनेगा मखसूस नशस्त पे, और पार्टी पोजीशन के बदले एक जमायत इस्लामी का भी जी बनेगा। और अब देखें कि उनका इंतखाब कौन करता है। अब क्या जमायत इस्लामी की जो सीट पे आएगा, क्योंकि ये भी काउंसलर हैं बिल्कुल, तो उसका इंतखाब क्या हाफिज़ नईम रहमान करेंगे, साहब करेंगे, उसका सिफारिशी कोई ख्वाजा सरा आएगा या कोई और करेगा। इस तरह जो है पीपल्स पार्टी में देखते हैं कि अब वो वहाँ पे मुर्तज़ा वहाब साहब का पसंदीदा कोई ख्वाजा सरा आएगा, या सईद गनी साहब का आएगा, या नजमी आलम का आएगा, या किसी और का आएगा। और PTI में देखें कि इनमें इत्तफाक होता है, क्योंकि PTI ने टाउन भी जीते हैं। टाउन में भी एक ख्वाजा सरा की कोटा है, तो वहाँ क्या हलीम आदिल शेख साहब
اس کی چلتی ہے، یا جو ہے شمیم فردوس نقوی صاحب کی چلتی ہے، علی زیدی صاحب کی چلتی ہے، خرم شیر زماں کی چلتی ہے، آپس میں ان میں اتفاق ہوتا ہے کہ مخصوص نشستوں پہ یہ ہونے چاہیے، کیونکہ یہ خواتین اور باقی جو نوجوان اور یہ پیزن ورکرز، اس پہ یہ ابھی سے آپ کو بتا دوں کہ وہ چل رہا ہے معاملہ کہ ہر ایک کی خواہش ہے کہ میں بھی کاؤنسلر بنوں، میں بھی تمام میں دیکھیں کہ لاڑکانہ میں کس کی چلتی ہے، لاڑکانہ کی میونسپل کارپوریشن کا بھی جو ہے ایک خواجہ سرا ہوگا، اور جو ہے ایک وہ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ہاں ڈسٹرکٹ کاؤنسلز جو 22 ہیں ان میں بھی لاڑکانہ میں بھی ڈسٹرکٹ کاؤنسل، وہاں نثار احمد کھوڑو صاحب کا کوئی پسندیدہ خواجہ سرا آئے گا، یا جو ہے سہیل انور سیال صاحب کا، یا جمیل سومرو صاحب کا، اس طرح سکھر میں چلے جائیں تو وہاں پہ سید خورشید احمد شاہ صاحب کا جو ہے پسندیدہ خواجہ سرا آئے گا کاؤنسل مخصوص نشست پہ، یا سید ناصر شاہ کا، یا وہاں پہ وہ بھی میٹر کرتے ہیں شیخ صاحبان ارسلان اور نعمان شیخ صاحب، اب ان کا پسندیدہ آپ کھیرپور میں دیکھیں کہ جو ہے سید قائم علی شاہ کی چلتی ہے، یا کسی اور کی کوٹ ڈی جی میں تو مجھے پتہ ہے کہ وہ منظور وسان صاحب کا جو اس کا پسندیدہ خواجہ سرا آئے گا ہوگا وہی آ جائے گا۔ اور حیدرآباد میں بھی یہ معاملہ ایسے نہیں ہے، حیدرآباد میں بھی اب دیکھیں کہ جام خان شورو کی وہاں چلتی ہے کہ اس کا پسندیدہ خواجہ سرا آتا ہے، یا وہاں پہ شرجیل انعام میمن صاحب کا، کیونکہ شرجیل انعام میمن صاحب جو وہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ اپنے بیٹے کو جو ہے پیزن ورکرز کی سیٹ پہ بھی مخصوص نشست پہ وہ بنوانے چاہتے ہیں۔ اس طرح باقی صوبے میں تو اب دیکھیں کہ ان کا فیصلہ کون، اب ان کے دیکھیں کہ آپ کہاں یہاں پہ وہ سفارشی یہ مخصوص نشستیں ایسے نہیں بنتی ہیں، یہاں بھی سفارش چلتی ہے۔ اور ناظرین آپ کو بتائیں کہ یہ جب کاؤنسلر بن جائیں گے، سب سے بڑی بات یہ بتا دوں کہ میونسپل کمیٹی تو وہ بڑے شہر ہیں، ٹاؤن میں بھی آپ کو مل جائیں گے، کراچی شہر میں 2 KMC میں ٹاؤن میں یعنی 27 خواجہ سرا یہاں بھی کاؤنسلر منتخب ہوں گے۔ اس طرح میونسپل کارپوریشن جو ہیں آپ کی ان میں بھی مل جائیں گے۔ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ 143 جو ٹاؤن کمیٹی ہیں، اب وہاں پہ خواجہ سرا کہاں سے آئیں؟ اب یہ ضروری تو نہیں ہے کہ ہر جو ٹاؤن کمیٹی میں خواجہ سرا وہاں کا ہو، کیونکہ اس کا وہاں پھر ووٹ کا اندراج بھی ہونا ضروری ہے، اور پارٹی ایفیلیشن تو ایک الگ بات، لیکن ووٹ بھی ان کا درج ہو۔ اب دیکھیں کہ اب وہ رحمانی نگر سیتا میں کوئی خواجہ سرا ہے، وہاں کو تھرڈی محبت میں کیا ہوگا، رادھن میں کیا ہوگا، اور راجو کھاناڑی میں کیا ہوگا۔ ایسے ہی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ صرف یہ نہیں ہے، ایسے ہی ٹاؤن کمیٹی جو ہے وہ سندھ یونائٹڈ پارٹی سید جلال محمود شاہ کی پارٹی انہوں نے جیتی ہے، ظاہر وہاں جو بھی خواجہ سرا آئے گا وہ اس کی پسند سے آئے گا۔ اب وہاں بھی کوئی خواجہ سرا ہے یا نہیں ہے تو پھر جو میں نے آپ کو بتایا کہ اب اتنی بے روزگاری، اتنا یہ معاملات، اب یہ جیسے میں نے پہلے ہی بتایا کہ جعلی جو خواجہ سرا ہوتے ہیں، اب ایسا نہ ہو کہ کوئی جو ہے اپنے آپ کو اس صورتحال میں خواجہ سرا ثابت کر کے کہ چلو بھائی کسی ٹاؤن، کسی میونسپل کمیٹی کسی کا ممبر بن جائیں گے، کاؤنسلر بن جائیں گے۔ اور ناظرین آپ کو یہ بھی بات بتا دیں کہ یہ خواجہ سرا جو ہے نا بڑے کام کے ہیں، ہاں یہ کاؤنسلر بن جائیں گے تو پھر آپ دیکھیے گا کہ محلے کا اگر کوئی گٹر بند ہوتا ہے تو کیسے آ کے کھلے گا، جی بالکل پہنچ جائیں گے، اور پورے محلے کو پتہ چلے گا کہ ہاں اب پھر دیکھیں گے کہ یہ جو نکما عملہ ہے بلدیات کا وہ کہاں جاتا ہے، وہ ان کو ڈھونڈ کے لائیں گے۔ اور دوسری بات، سب سے بڑی بات یہ بتا دوں ناظرین کہ یہ جب کاؤنسلر بن جائیں گے ٹاؤن کمیٹیز کے، میونسپل کمیٹی کے، اب پیپلز پارٹی نے سندھ میں بہت کامیابی حاصل کی ہے تو وہ ایلیجیبل ہوں گے چیئرمین بننے کے لیے بھی۔ اب دیکھیں کہ پیپلز پارٹی اس میں کچھ خواتین کو اور کچھ جو ہے خواجہ سراؤں کو بھی چیئرمین کے عہدے پہ لاتی ہیں۔ اگر یہ چیئرمین کے عہدے پہ آ گئے کسی ٹاؤن میں اگر، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں وہاں پہ بالکل معاملات صاف شفاف چلیں گے۔ اور یہ جو پارٹی کے سربراہان کئی جو ہے اپنے رہنماؤں کو یہ جو تانا دیتے ہیں کبھی کبھی کہ یہ تو ہجڑا ہے، اب وہ وہاں تو وہ تانا بھی نہیں چلے گا۔ اور یہ اگر کسی ٹاؤن میں، ٹاؤن سے ہی شروعات کریں، اگر یہ چیئرمین بن گئے تو پھر آپ دیکھیے گا کہ ان کا کام، کیونکہ وہ مصنوعی ہجڑے تو وہاں ویسے ہی بیٹھے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ اگر یہ ہو گئے تو پھر وہ کرپشن بھی شاید اس طرح وہ نہ آئے، کیونکہ باقیوں کو تو تانا مل جاتا ہے، ان کو تو تانا بھی نہیں ملے گا۔ تو ناظرین یہ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ خواجہ سراؤں کی کتنی اہمیت بڑھ گئی، اور یہ ان کے لیے خوش نصیبی ہے۔ اور اس معاملے کو اب یہ تو پہلا مرحلہ ہے بلدیات میں، اب ان کے لیے صوبائی اسمبلی یا قومی اسمبلی میں بھی راہ ہموار کیا ہو سکتی ہے۔ اور جو میں نے آپ کو بتایا کہ ایک معاملہ یہ بھی ہے کہ یونین کمیٹیوں اور یونین کونسلوں میں ان کا کوٹا نہیں رکھا گیا ہے،
ٹھیک ہے، ووٹا اگر رکھ دیتے جہاں پہ نہیں ہے کوئی خواجہ سرا ووٹر تو وہ نہیں منتخب ہوتا، جہاں پہ ہیں تو وہ ہوتا۔ اس طرح معذور افراد والا بھی جو کوٹا مختص کیا ہے وہ بھی، اب ہمارے یہاں کتنے معذور افراد ہیں، کتنے گھر آئے دن ہمارے یہاں نہ صحت کی سہولت، نہ ہمارے یہاں جو ہے سڑکوں کی صحیح تعمیر و مرمت، آئے دن جو ہے حادثات ہوتے رہتے ہیں۔ معذور افراد ہر یو سی میں آپ کو کوئی نہ کوئی معذور افراد ملے گا، اگر وہ ہوتا تو وہ بھی بیچارے وہاں بھی کاؤنسلر بن جاتے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی رپورٹ پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، لائک ضرور کیجیے گا۔ ملیں گے اگلی رپورٹ کے ساتھ۔